فذلكم الله ربكم الحق، بس یہ اللہ تمہارا سچا رب ہے جس کی یہ شان ہے. فماذا بعد الحق الا الضلال، پھر حق کے بعد، حق کو چھوڑ کر انسان جہاں بھی جائے گا وہ گمراہی ہے. فماذا بعد الحق الا الضلال، بس حق کے علاوہ تمام چیزیں گمراہی ہیں. فأنا تصرفون، پھر تم کس طرف پھیلے جاتے ہو، کس طرف تم بھاگ رہے ہو، کیوں اللہ کی بارگاہ کی طرف جھکتے نہیں. کذالک حقت کلمت ربک علی الذین فسقوا، اسی طرح آپ کے رب کے کلمات ثابت ہو چکے ان لوگوں پر کہ جنہوں نے نافرمانی کی. انہم لا یؤمنون، بے شک وہ ایمان نہیں لائیں گے. مراد یہ ہے کہ جنہوں نے نافرمانی کر کے اپنے رب کو ناراض کر دیا، اب ان کے نصیب میں ایمان نہیں.